नाज़रीन, आज वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी, IG पंजाब और उनके साथ साथ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोहिद यूसुफ की मुश्तरका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और लाहौर में होने वाले जौहर टाउन जो धमाका था उसके ताने बाने तमाम तर तहकीकात में ये बात सामने आई है कि भारत से मिलते हैं और भारत की जानिब से रॉ इसमें मुलविस रही है। यकीनन ये एक ऐसा सबूत है जो कि पहली बार नहीं दिया जा रहा है। माजी के अंदर भी EU डिसइंफो लैब हो या फिर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और उस वक्त DGISPR जनरल बाबर के दरमियान कि उनकी जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी बड़े सबूत पेश किए गए और आज एक बार फिर भारत को सबूत पेश किए गए हैं और ये तमाम चीजें सामने आ चुकी हैं कि जो लाहौर में धमाका हुआ उसके पीछे भारत मुलव्विस है। इंतहाई अफसोसनाक बात कि अब भी तमाम तर चीजों में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके इल्जाम पाकिस्तान पर लगा देना और फिर भारतीय सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई के लिए इस्तेमाल करना। जो कुछ भी आज मोहिद यूसुफ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, नाज़रीन आपको सुनवाते हैं, पहले दिखाते भी हैं कि क्या कुछ उन्होंने कहा, इस पर मजीद आगे बात करेंगे। I want to make sure that our message is heard very clearly, that this particular incident on the 23rd of June in Lahore, we have concrete evidence and intelligence, including financial and telephone records, that point to direct Indian sponsorship of these terrorists. इस सारे अटैक का ताना बाना जुड़ता है जाके हिंदुस्तान की स्पॉन्सरशिप दहशतगर्दी की पाकिस्तान के खिलाफ। जो मेन मास्टरमाइंड है उसका ताल्लुक बिल्कुल वाज़े तौर पे हमें मालूम है कि वो एक इंडियन सिटीजन है, इंडिया में रहता है और रॉ का उससे बिल्कुल वाज़े तौर पे ताल्लुक है। हमारे पास उनके जाली नाम, उनकी असल आइडेंटिटीज, वो कहाँ पे हैं, ये तमाम चीज़ें आइडेंटिफाई हो चुकी हैं। हमें बार बार फैटफ और ये और वो बात करते हैं, अब वक्त आ गया है कि असल मुजरिम की तरफ अपनी नजर दौड़ाएं। फैटफ के हवाले से बात की गई कि पाकिस्तान ने जो 27 में से 26 नुकात पूरे किए, उसके बावजूद भी पाकिस्तान को 27वें नुक्ते के ऊपर मजीद नुकात पर अमल करने को कहा गया है। यही कहा जा रहा है कि फैटफ एक टेक्निकल प्लेटफॉर्म है या सियासी प्लेटफॉर्म है और अगर इस तरह के वाकया जिनके शवाहिद पाकिस्तान दे रहा है तो क्या फैटफ को भारत की तरफ निगाहें मरकूज नहीं करनी चाहिए? इन सारी चीजों के ऊपर बात करेंगे और उसी के साथ साथ हम बात करेंगे PDM के जलसे के हवाले से। मियां शहबाज शरीफ का खिताब हुआ आपसे कुछ ही देर पहले, मौलाना फजलुर रहमान ने भी इसमें खिताब किया, इसके ऊपर भी बात करेंगे कि PDM की जो जिद्दोजहद है, जो दोबारा से जलसों का सिलसिला शुरू हो गया है, क्या हुकूमत को इससे कोई खतरा है या फिर महज ये जो जलसे हैं अपोजिशन की एक हिकमत अमली उसके तहत ये चलते रहेंगे? हम बात करेंगे। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं दफाई तज्जियाकार हैं जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब। बहुत शुक्रिया आपका सर प्रोग्राम में तशरीफ रखने के लिए। मेरे साथ मौजूद होंगे मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली अली गौहर बलोच साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और मुझे ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असम्बली शौकत यूसुफ जई साहब। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। जल साहब, आपसे मैं जरा आगाज कर लेता हूँ। माजी में भी इसी तरह के शवाहिद और बड़े मजबूत, मरबूत और ठोस शवाहिद पेश किए जाते रहे हैं भारत के हवाले से कि जो उसकी कार्रवाइयां रही हैं। EU डिसइंफो लैब ने तो तमाम कच्चा चटाई खोल कर रख दिया। आज एक बार फिर शवाहिद दिए गए कि भारत का हाथ है, भारत मुलव्विस है जौहर टाउन धमाके में। शवाहिद हम दिए जा रहे हैं जल साहब, लेकिन पाबंदियां और शिकंजा पाकिस्तान के गिर्द जकड़ा जाता है, क्यों? इस पर एक चीज और भी ऐड कर लें। अभी रिसेंटली आपने नोट किया होगा कि अमेरिका ने पाकिस्तान को चाइल्ड सोल्जर्स के जो उनका कोई सेटअप है उसमें भी शामिल कर दिया है, तुर्की को भी साथ के लिए हम बच्चों को सिपाही बनाकर उनको जंग में। बिल्कुल इशू बड़ा वाज़ेह है कि अमेरिका ने भारत को इस एरिया का नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर मुकर्रर कर दिया है। उसका कहना ये है, उसका मतलब जो मैं समझता हूँ वो ये है कि जो तो भारत के आगे लेट के भारत के आगे हाथ जोड़ के खड़ा हो जाएगा, उसके लिए अमेरिका और भारत मिलकर मदद करेंगे और मगरबी इत्तेहादी यूनियन के उनके साथ खड़े होंगे। जो इस नेट में शामिल नहीं होगा उसके खिलाफ ही कुछ होगा। और फिर पाकिस्तान का मसला एक और भी है कि पाकिस्तान इन तमाम कुव्वतों की जो पाकिस्तान का एक बहुत मरकजी किरदार है उभर के सामने आ रहा है रीजनल और इंटरनेशनल कनेक्टिविटी में, उसको भी तबाह करना है। क्योंकि अगर ये कामयाब हो जाए
तो फिर अमेरिका का इस खिते से खात्मा होना देर की बात नहीं रहेगी। मैं हैरान इस बात पे हूं कि जो आज हमने, जिस तरह आपने कहा, हमने नेट ये आज भी डोजियर दिए, उससे पहले भी हम डोजियर देते रहे हैं। इनका नतीजा क्या निकला? नतीजा तब निकलेगा जब पाकिस्तान एक परसिस्टेंट कंसिस्टेंट पॉलिसी और उसके ऊपर अपना जोर रखेगा उसके ऊपर। जल साहब आपकी बात अपनी जगह पे दुरुस्त है, लेकिन दहशतगर्दी में मुलव्विस होने वाला हाथ, ये तो किसी तौर भी काबिल कबूल नहीं है। अगर किसी मुल्क के ताने बाने मिलते हैं, उसके खिलाफ शवाहिद अगर पेश किए जाते हैं, क्या जरूरी है कि तब भी दबाव डाला जाता रहे कि भाई इसके खिलाफ कार्रवाई करो? यानी पाकिस्तान के खिलाफ तो कुछ ना होते हुए भी कार्रवाई है। मैं पूछना यही चाहता हूं कि शवाहिद जब दे दिए तो ये डोजियर्स का मुस्तकबिल क्या है, होता क्या है? यही तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि इसका मुस्तकबिल तो होना चाहिए था। मगरबी दुनिया इनको एक्सेप्ट करने को नंबर 1 तैयार नहीं है, नंबर 2 भारत को पूरी तरीके से पुष्पनाई ये सब की हासिल है। मैं हैरान इस बात पे हूं कि मई यूसुफ साहब जब आज बात कर रहे थे कि चंद माह पहले वो कह रहे थे कि भारत साइकिल के पहिए का वो हब है, जो भी स्पोक उससे जुड़ा हुआ है वो तो ठीक है, पाकिस्तान को इससे जुड़ा हुआ नहीं है तो नुकसान है, पाकिस्तान से जुड़ना चाहिए। आज वो ये बात कर रहे हैं। जी मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि हमारे जो मैसेजेस जा रहे हैं, जो सिग्नल्स हमारी तरफ से निकल और एमिनेट करते हैं, वो कंफ्यूज्ड हैं टोटल। ठीक, नंबर 1। नंबर 2, जब तक आप इस बात को नहीं समझेंगे कि दुनिया की कोई ताकत आपकी मदद को नहीं आएगी, जब तक आप अपनी मदद नहीं करेंगे। नंबर 3, अगर आपने अपने हाथ पांव बांध के अपने आप को बिठा लिया है और आप समझते हैं कि हमारे सिर्फ वावेला करने से काम चल जाएगा, तो दुनिया आप पर हंसने से ज्यादा और कोई कार्रवाई नहीं करेगी। और नंबर 4, पाकिस्तान में 70,000 80,000 के करीब शहादतें हुई हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी तबाह हो गई है। इसमें भारत का रोल मरकजी है, किसको शक है इसमें? पाकिस्तान ने जब तक ये तकलीफ उठाते रहेंगे, वावेला करते रहेंगे, हमें और मार पड़ती रहेगी। राइट, मतलब मैं आपकी इस बात को जरा शौकत यूसुफ जई साहब, आपने जनरल साहब की बात सुनी है, जब तक जो है सिर्फ वावेला करते रहेंगे, जब तक कॉन्क्रीट स्टेप्स नहीं लेंगे, हम शवाहिद तो पेश कर देते हैं लेकिन डोजियर्स पेश कर देते हैं, उसका रिजल्ट कोई सामने नहीं आता है। क्या हम सिर्फ वावेला करते हैं, शोर मचाते हैं, प्रैक्टिकली दबाव नहीं डाल रहे हम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपकी खारजा पॉलिसी, आपकी जो इंटरनल हालात, ये सारी चीजें होती हैं जो आपको रिफ्लेक्ट करती हैं दुनिया के अंदर, आपकी मईशत। तो देखिए, पाकिस्तान में जब से हमारी हुकूमत आई है, आप हर इशू को देखें, हमने उठाया भी है और प्रॉपरली तरीके से। ये तो पहली दफा नहीं है, पहले भी कहा गया था कि शवाहिद है, लेकिन इस दफा बड़े मुदल्लिल अंदाज से कहा गया कि जी बिल्कुल है। पहले तो आपने कभी इस तरह नहीं देखा होगा कि कभी इस तरह वाकयात हुए हैं। भारत तो एकदम, जब वहाँ कोई धमाका नहीं, कोई पटाखा भी फटता है ना, तो फौरन उसकी जो मीडिया होता है वो इतना बायस है कि फौरन पाकिस्तान के ऊपर डाल देता है। लेकिन पाकिस्तान ने आज तक कभी इस तरह नहीं किया है कि वो डायरेक्ट इंडिया के ऊपर कोई इल्जाम लगाए। जब तक ये शौकत यूसुफ जई साहब, एक चीज तो बड़ी वाजे है, इल्जाम तो भारत लगाता है लेकिन पाकिस्तान उसके शवाहिद पेश करता है, और कुछ जो शवाहिद पाकिस्तान ने पेश किए और कुछ शवाहिद EU डिसइंफो लैब ने किए, वो पाकिस्तान ने नहीं किए। बड़े काबिल एतमाद प्लेटफॉर्म है जहां से वो शवाहिद आए। तो मामला सिर्फ, मेरा सवाल ये कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस तक, ट्विटर पर पोस्ट करने के लिए सोशल मीडिया तक महदूद रहेंगे, या इन शवाहिद को लेके अमली तौर पर किसी जगह जाएंगे कि भाई खुदा के वास्ते ये शवाहिद हैं, कार्रवाई करो भारत मेरे के ख्याल खिलाफ? से देखिए, जो प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच की थी उसमें इंडिया का डेलीगेशन भी बैठा हुआ था और उसमें सारी दुनिया के वो था। उसमें जब उन्होंने स्पीच की तो यही कहा ना कि कश्मीर, मुख्तलिफ जो हवाले उन्होंने दिए कि ये एटमी मुल्क है। यानी अपनी तरफ से उन्होंने बता दिया था कि ऐसा कम्युनिटी के ऊपर भी मुनहसर है कि वो किस हद तक इसको सीरियस लेता है और किस हद तक वो। अब ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि ये डिपेंड करता है पाकिस्तानी उसके ऊपर, तो वो कितना लोगों को कन्विंस कर सकता है। यानी हम नहीं कन्विंस करवाया, आप ये कह रहे हैं हम अब तक कन्विंस नहीं कर पाए इंटरनेशनली पावर्स को कि इन शवाहिद के होते हुए? लेकिन इस तरह सिर्फ ये भी नहीं होता है, उनके अपने मफादात भी होते हैं और उस मफादात को सब कुछ देखकर मेरे ख्याल से
इन चीजों को देखें, क्योंकि इंटरनेशनल ऐसा नहीं होता कि आप अपनी मर्जी से कोई बात कहें और मर्जी से आपकी बात मान ली जाए। स्ट्रगल करनी पड़ती है और स्ट्रगल हो रही है। देखिए ना, काफी हद तक जो इश्यूज थे वो काफी हद तक हाईलाइट हो चुके हैं। अब ये कि जो जिस तरह पाकिस्तान ने इल्जाम जो सबूत पेश कर दिए ना, बिल्कुल मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि ये सबूत मीडिया तक महदूद नहीं होना चाहिए। इन सबूतों को लेके इसको बुनियाद बना के बिल्कुल जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उनसे लड़ा जाए बाकायदा, राइट। और उनसे कहते हैं कि ये जो आप कहते हैं कि मुल्क दुनिया से दहशतगर्दी खत्म करे, तो जब एक मुल्क खुद उसमें मुलविस है तो क्या उस मुल्क के साथ आपके ताल्लुकात बहाल होने चाहिए? क्या वो मुल्क जो इतनी बदमाशी कर रहा है कश्मीर के ऊपर और जगहों पे, क्या उसकी बदमाशी कायम रहनी चाहिए? ये बिल्कुल प्रेशर डालना चाहिए। और आपकी बात दुरुस्त है, प्रेशर डालना चाहिए और जरूर डालना चाहिए, क्योंकि जब तक दबाव नहीं डाला जाएगा, हमारे पास तो बड़ा अच्छा मौका है कि शवाहिद मौजूद है, अब सिर्फ दबाव डालना है, दबाव डाल के वो काम कराना है कि ये शवाहिद हैं और इसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अली गौर बलोच साहब पार्लियामेंटेरियन है, पिछले दिनों जो है वो एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की बड़ी तफसीली ब्रीफिंग्स भी दी गई। बड़ा अच्छा एक मौका है और एक अच्छा प्लेटफॉर्म यह है कि अगर अपोजिशन भी नेशनल सिक्योरिटी के मामलात के ऊपर एक हो जाए तो ये आवाज और ज्यादा मौसर तरीके से चली जाएगी। आज एक बड़ा पावर शो था स्वात के अंदर पीडीएम का, मियां शहबाज शरीफ साहब ने भी खिताब किया, मौलाना फजलुर रहमान ने भी किया, लेकिन हमने देखा कि तोपों का रुख इमरान खान साहब की तरफ तो था, लेकिन भारत जिसने दहशतगर्दी की है उसको किसी ने कंडेम नहीं किया। क्यों अली गौर बलोच साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, गुजारिश ये है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, बड़ी वाज़ेह बात है, अभी मेरे भाई भी बात कर रहे थे और जनरल साहब की भी बात सुनी। देखिए, अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क अंदर से और बाहर से मजबूत हो और जो भी हमें बैरूनी खतरात हैं या हमारे अंदरूनी खतरात हैं उनसे हमने प्रॉपर तरीके के साथ नबज़ आज़मा होना है और उन पर मतलब है कि उसको काबू में लाना है। तो उसके लिए जरूरी है कि हम पाकिस्तान में अंदरूनी तौर पर जमहूरियत को मजबूत करें, हम कौन करेगा? हम कानून और आइन की बालादस्ती करें। आप देखें कि पाकिस्तान में फलस्तीन का मसला हो, कश्मीर का मसला हो, पाकिस्तान की मुल्की सलामती की कोई मीटिंग्स हो, हमेशा बासियत अपोजिशन मुस्लिम लीग नून ने फराख दिली का मुजाहरा किया है। अगर उन फोरम्स पर और असम्बली के अंदर इन मौकों पर अगर नजर नहीं आए तो आपको पाकिस्तान के मौजूदा वजीर आज़म मैं इस पे बात करूंगा, लेकिन मेरा सवाल सिर्फ ये, उसका जरा जवाब दे दीजिए। आज जलसे में भारत के शवाहिद मिलने के बाद ना ही शहबाज शरीफ साहब ने ना ही मौलाना साहब ने किसी ने कंडेम नहीं किया कि जनाब ये दहशतगर्दी के पीछे भारत है। इस प्लेटफॉर्म पे कम से कम मजम्मत तो कर दें। देखें, कोई जरूरी नहीं है कि वो जलसे में खड़े थे और उस वक्त ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो वो उनकी सुबह से सियासी मसरूफियात हो सकता है किसी ने टीवी भी ना देखो कि मसरूफ क्या फरमा रहे हैं। अच्छा, मैं अली गौर साहब, मैं कतई कलामी की माजरत चाहता हूं। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हैं हमारे साथ, उनसे जरा बात कर लें। तो अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर फॉर बीइंग विद अस। आज जो कुछ भी हुआ हमने देखा कि सारे ताने बाने इंडिया के साथ मिल रहे हैं जाके। सर, इससे पहले भी हम शवाहिद पेश करते रहे हैं, आज एक और दफा एक प्रूफ आ गया कि भारत हमारे पीछे। हम क्या करने जा रहे हैं कि भारत को कटहरे में लाके खड़ा करें? हमने भारत को किया था, शवाहिद रखे थे, हदायत रखे थे, वो सफारतकारों से किया तथा दुनिया को बावर कराया था कि भारत इस किस्म की दहशतगर्दी में मुलव्विस है, इसका नोटिस देना चाहिए। उस पर तवज्जो नहीं दी गई, उसका नोटिस नहीं दिया गया और फिर जॉर्ज टाउन का वाकया होता है, उसको अल्लाह के फजल करम से बहुत ही कम वक्त में पूरे नेटवर्क को तोड़कर शवाहिद जमा करके हमने एक दफा फिर कौम के सामने और इंटरनेशनल मीडिया के सामने रख दिए हैं। अब हम हर डिप्लोमेटिक प्लेटफॉर्म, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म और लीगली इसको परसू करेंगे ताकि भारत का असली चेहरा जो है वो दुनिया देख सके। एक तरफ
وہ ہم سے تعاون درکار کر رہی ہیں اور دوسری طرف پاکستان کے نہتے شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ سر فیٹف اسی معاملے کے اوپر ہم پر دباؤ بڑھا رہا ہے نا، ہم نے تو اتنی ان کی چیزیں پوری کر دی ہیں، آپ ہی کی بات یہ کہ یہ ایک پولیٹیکل پلیٹ فارم ہے یا پھر یہ ٹیکنیکل پلیٹ فارم ہے، تو سر ہم تو تمام چیزیں کرنے کے باوجود بھی ہم تمام دباؤ ہم پر ہے، اور جہاں شواہد پیش کیے جا رہے ہیں وہ کھلے عام پھر رہے ہیں۔ دیکھیے وہ جو میں نے عرض کی تھی کہ یہ پولیٹیکل پلیٹ فارم ہے یا ٹیکنیکل، تو یہ فیٹف کا ایک امتحان آ گیا کہ ہم نے ٹیرر فائنینسنگ کے شواہد اکٹھے کر لیے ہیں اور اکٹھے کر کے ان کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ اگر یہ ٹیکنیکل فورم ہے تو انہیں فی الفور اس پر ایکشن لینا چاہیے، نوٹس لینا چاہیے کہ کون اور کیوں دہشت گردی کی پشتنائی کر رہا ہے، اس کو فائنینس کر رہا ہے، لوگوں کو اکوپ کر رہا ہے، ایڈ اور ابیٹ کر رہا ہے۔ اس سے تو بالکل ظاہر ہو جائے گا کہ اس پلیٹ فارم کے اصل مقاصد کیا ہے۔ سر آپ نے کہا سر کہ یہ جو تمام شواہد ہیں کب تک اس کو لے جانے کا ارادہ ہے، آپ خود جائیں گے؟ جی فی الفور ہم نے تو آج جو شواہد ہیں میڈیا کے سامنے رکھے ہیں، اور کیونکہ آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے، ابھی کام جاری ہے، تو جس طرح یہ کام مکمل ہوتا ہے تو انشاءاللہ آگے پیش کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب، آپ ہم سے بات کر رہے تھے، اور بہت جلد یہ شواہد لے کر فیٹف جانے کے حوالے سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ وہ لے کر پاکستان جا رہا ہے، فیٹف کے سامنے پیش کرے۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں تو اس پر مزید بات کریں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ علی گوہر بلوچ صاحب، آپ سے میں بات کر رہا تھا، آپ نے سنا شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی جو بات، انہوں نے کہا بہت جلد پاکستان اس کو فیٹف کے سامنے بھی لے کر جا رہا ہے تمام شواہد کو۔ اچھی بات ہے، لیکن میں سوال جو آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اپوزیشن نے آج جو ہے اس چیز کا تذکرہ اگر کر دیتے، بات ہو جاتی، تو اپوزیشن ہو یا حکومت ہو، نیشنل سیکیورٹی کے معاملات پہ تو ایک آواز اور ہم آواز ہونا چاہیے۔ دیکھیں نیشنل سیکیورٹی کی جب میٹنگ ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ تمام اپوزیشن پارٹیز گئی، لیڈر آف اپوزیشن گئے، لیکن اس میٹنگ میں پرائم منسٹر نہیں تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب بھی ملکی سلامتی کے ایشوز ہوئے، آپ کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے اور اپوزیشن نے فراق دلی کا مظاہرہ کیا، اور ان تمام میٹنگز میں اور ان تمام اجلاسوں میں جن میں کہ کشمیر اور فلسطین کا ایشو تھا، جب آپ کو یاد ہوگا کہ ٹرکی کے جو پریزیڈنٹ ہیں جب وہ آئے تو اس وقت بھی اپوزیشن نے فراق دلی کا مظاہرہ کیا، لیکن اس وقت آپ کو یاد ہوگا جب ہماری حکومت تھی تو اس وقت عمران خان نے اور پی ٹی آئی نے ٹرکش کے پریزیڈنٹ آئے تو انہوں نے بائیک آؤٹ کیا تھا، حکومت کی دعوت پر بھی اس وقت انہوں نے شمولیت اختیار نہ کی۔ تو ہمیں تو موجودہ حکومت کے اور وزیر اعظم کی اس غیر سنجیدہ رویے کی سمجھ نہیں آتی، اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ گزارش کروں کہ جس وقت بھارت نے کشمیر کا جو ہے وہ اس کو اپنا حصہ ڈکلیئر کیا ہے اور 72 سالہ تاریخ میں یہ ایک واقعہ پیش آیا، تو اس وقت آپ نے دیکھا کہ ہمارے وزیر خارجہ جو تھے وہ صرف ملتان میں بیٹھ کر پریس کانفرنس پر اکتفا کرتے تھے، حالانکہ موتی نے پوری دنیا کا وزٹ کیا اور ہمارے ملک کے خلاف پوری دنیا میں ایک پروپیگنڈا کیا۔ علی گوہر صاحب، لیکن جو کچھ بھی بھارت نے 5 اگست کو کیا وہ کوئی ایک دن میں تو نہیں ہو گیا ہوگا، یقیناً وہ بہت پہلے سے اس کی حکمت عملی، اس کی پلاننگ کر رہا ہوگا۔ آپ کے دور حکومت میں اپوزیشن میں جو جماعتیں تھیں اس وقت ان کا تو یہی شکوہ تھی کہ آپ کے دور حکومت کے اندر مستقل کوئی وزیر خارجہ بھی نہیں تھا۔ دیکھیں جس وقت اگر وزیر خارجہ بنائے گئے تھے 2 دفعہ، خواجہ آصف صاحب کے پاس بھی وزارت خارجہ کا قلمدان رہا، ہمارے دوسرے دوستوں کے پاس بھی رہا، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کی خارجہ پالیسی جو ہے آپ نے دیکھا کہ وہ واقعہ 72 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا۔ ہمیں کئی محاذوں پر جو ہے آج ہم دیکھ لیں، ہم چائنا جیسا ہمارا دوست ملک جو ہے، ہم نے سی پیک کو سلو کر دیا ہے، چائنا ہم سے ناراض ہے، امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہیں، آپ کہتے ہیں کہ 26 ہم نے شکیں جو ہے وہ مطلب ہے کہ وہ ان کی پوری کی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمیں گرے لسٹ سے نہیں نکالا گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی خارجہ پالیسی پر نظر ثانی، آپ کہہ رہے ہیں نظر ثانی کرنی چاہیے۔ شوکت یوسف زئی صاحب، یہ جو علی گوہر بلوچ صاحب بات کر رہے ہیں، اپوزیشن جماعتوں کا یہی کہنا ہے کہ اہم اور سنجیدہ معاملات کے اندر وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ غیر حاضر نظر آتے ہیں، ایسا کیوں آخر؟
دیکھیں وزیر اعظم صاحب جو ہے جہاں پلیٹ فارم ہوتا ہے جہاں بات کرنے کا وہاں بات کرتے ہیں. آج موقع تھا نا دنیا کے سامنے بتا دیتے نا. ایسا جو سارا میڈیا نہیں اٹھا رہا تھا ان کے جو جلسوں کو تقریروں کو سن نہیں رہے تھے. وہ یہ نہیں دیکھ رہے تھے کہ ان کی اپوزیشن کے پاس یہ ویژن ہی نہیں ہے. وہ تو ملک کے لیے بات ہی نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ عمران خان ایسا ہے عمران خان ایسا ہے. عمران خان فوبیا سے نکل آ کر بات کرتے نا. یہ تو کبھی انہوں نے بھارت کی تو کبھی بات ہی نہیں کی ہے. یہ کہہ رہے ہیں مسلم لیگ نون نے ہمیشہ فراغ دلی کا مظاہرہ کیا اور اہم ہمیشہ فراغ دلی کا مظاہرہ کیا ہے. بھارت کو تسلیم کر کے فراغ دلی کا مظاہرہ کیا ہے نا. وہ واجپئی کو بلا کے بڑے بڑے یہ دیکھیں نا یہ اس طرح کے تعلقات بنا کے کیا میسج کیا دے رہے ہیں ہم. آپ مجھے بتائیں کہ آپ اپنے گھر پہ دعوتیں دے رہے ہیں ان کو. میں اس معاملے پہ ذرا بات کر رہا ہوں جس چیز کو اپوزیشن جماعتیں اٹھا رہی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب اس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں موجود نہیں تھے. دیکھیں یہ تو پرائم منسٹر دیکھیں اس کی انگیجمنٹ ہو سکتی ہے وہ کچھ اور وہ ہو سکتا ہے. یہ بڑا اہم معاملہ تھا شوکت یوسفزئی صاحب. ملک کی سلامتی کا معاملہ ہے. تمام جماعتیں اپوزیشن یا حکومت کی سب موجود تھی اس کے اندر. دیکھیں یہ تو اب مجھے علم نہیں ہے کہ کیوں نہیں آئے. ہو سکتا ہے ان کو ضروری کام ہو اس سے زیادہ ضروری کام ہو. ملکی سلامتی سے زیادہ ضروری کام اگر ہے شوکت یوسفزئی. میں ملک کی سلامتی کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے ملک کی سلامتی کے لیے کسی اور جگہ پہ انہوں نے کوئی بات کرنی ہو نا. ٹھیک ہے. اب یہ تو دیکھیے آپ جو ہے نا اگر وہ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا کوئی نمائندہ تو وہاں ہوگا نا. اچھا سارا پاور ڈیلیگیٹس ہوئے ہوں گے نا جب وہ اتنے بڑے سیکورٹی کے معاملات پہ بیٹھے ہوں گے تو کوئی دیکھیں آپ جو اصل بات ہے وہ یہ کہ اس وقت کیا ہم اچھا پھر چلے شوکت یوسف آپ کی بات کو لیکن پھر آپ اپوزیشن پہ تنقید کرتے ہیں ایسی چیزوں کو لے کے نا. جل صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں حکومت کا اپوزیشن فوبیا ہے اپوزیشن کو حکومت فوبیا ہے. یہ ایک پلیٹ فارم پہ کم از کم کیسے آئیں گے؟ یہ معاملہ حل کیسے ہوگا؟ دیکھیں بات میں علی گوہر بلوچ صاحب کو بہت شاباش دینی چاہیے کہ انہوں نے بڑی خوبصورتی سے آپ کے سوال کا جواب تو دیا نہیں بلکہ معاملہ ٹوٹل ڈسکشن کسی اور طرف موڑ دیے. آپ کا سوال یہ تھا کہ آج میرا تو جواب میرا سوال اب بھی انٹیکٹ ہے لیکن جواب مجھے ویسے نہیں ملا علی گوہر بلوچ صاحب کی وجہ سے کہ آج کی اس عام پاور شو میں اس چیز کا تذکرہ ویسے نہیں آیا. جل صاحب آپ کا جواب اس میں. دیکھیے آج ہونا چاہیے تذکرہ. شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر ہیں کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. ان کی طرف سے بہت واضح طور پہ بھارت کو کنڈمنیشن ہونی چاہیے تھی. ان کی طرف سے دنیا کو پیغام جانا چاہیے تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب اگر اسمبلی میں نہیں ہے لیکن پھر بھی ایک توانا آواز ہے. ان کی آواز بھی بھارت کے خلاف کھڑی ہونی چاہیے تھی لیکن نہیں ہوئی. اس کو تسلیم کرنا چاہیے ہمیں. جہاں تک عمران خان صاحب کے آنے یا نہ آنے کا تعلق ہے وہ ایک ڈفرینٹ ڈسکشن ہے. دیکھیے میں اپنے وزیر خارجہ صاحب کی گفتگو بھی سن رہا تھا. پاکستان نے اپنے ہاتھ پاؤں باندھ دیے ہوئے. اچھا چلے ایک بریک لے لیتے ہیں. جل صاحب ذرا آتے ہیں دوبارہ بریک کے بعد تو آپ کی اسی بات سے آگے ذرا کنٹینیو کریں گے. کمرشل بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد مزید بات کریں گے ہمارے ساتھ. ایک بار پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. جل صاحب آپ سے میں گفتگو کر رہا تھا بریک پر جانے سے پہلے. یہ ایک پلیٹ فارم پہ ایک جگہ نیشنل انٹرسٹ کے اوپر حکومت اپوزیشن کیسے آ پائے گی بغیر کسی تنقید کے بغیر کسی الزام تراشی کے؟ دیکھیے کہیں نہ کہیں تو ان کو ایک میٹنگ گراؤنڈ ڈھونڈنی ہے کیونکہ دونوں ضروری ہے اس ملک کے لیے اپوزیشن بھی اور حکومت بھی. کوئی بھی پارٹی جس جگہ پر بھی موجود ہو اگر یہ نہیں کریں گے تو جس طریقے سے آج ہم ایک دوسرے سے دور ہیں ایک خلیج جو لگ رہا ہے کہ پاٹ نہیں سکتے کیونکہ اگر یہ کچھ کر سکتے ہیں تو سیاستدان ہی کر سکتے ہیں کیونکہ ان میں اتنی کیپبلٹی ضرور ہوتی ہے کہ تمام تر اختلافات کے باوجود یہ کو میٹنگ گراؤنڈ اپنے لیے ڈھونڈ لیتے ہیں. ان کو ڈھونڈنی چاہیے اور اس میں مجھے امید یہ ہے کہ حکومت کو لیڈ لینی چاہیے. بڑا اچھا موقع تھا جب پرائم منسٹر نے بجٹ اسپیچ کی اپوزیشن بڑے آرام سے سنا بات بھی ہوئی جو کچھ بھی ہوا. پھر جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی جس میں تمام پارٹیز موجود تھیں وہاں پہ سب کو 10 گھنٹے لگاتار بریفنگ ہوئی بات چیت ہوئی تو بڑا اچھا لگا. اور ملک کے لیے بھی دنیا کے لیے بھی کہ پاکستان کی جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ اپنے جو اسٹیبلشمنٹ کہہ لیجئے یا فوج کہہ لیجئے تمام تر تنقید کے باوجود نہ صرف ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں سن سکتے ہیں اور جو قومی مفادات میں ایسی چیزیں ہیں جن کیمرہ صرف میری جو نیشنل لیڈرشپ کو ہی پتہ ہونی چاہیے ان کے سامنے شیئر بھی ہو رہی ہیں ڈسکشن بھی ہو رہا ہے.
اس کو یہاں سے آگے لے کے چلنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. لیکن جل صاحب ایک نکتہ جو بڑا اہم ہے کہ اپوزیشن جب ویسے عوامی اجتماع جلسے جلوس تب تو حکومت کے اوپر الزام تراشی سلیکٹڈ کی باتیں کرتی ہے، لیکن جب وہ 10-11 گھنٹے کی جب ایک بریف ہوئی تو وہاں تو سب خاموشی کے ساتھ بڑے اچھے بچے بن کر بیٹھ کر سب بیٹھ گئے. تحفظات وہاں پہ بھی شو کرنے چاہیے تھے. جی اگر کوئی تھے تو شو کرنے چاہیے تھے، کیونکہ آپ کی فوج ہے، آپ کے چیف آرمی سٹاف ہے، وہ باہر سے تو نہیں آئے، آپ ہی کے لوگ ہیں، آپ ہی کے ساتھ مل کے سب کام کر رہے ہیں، اور آپ کی سامنے آپ کے انہوں نے سب کچھ بتایا آپ کو، تو آپ سے بات کریں ان کے ساتھ کھل کے. یہی تو موقع ہے کہ جب آ کے بات کرتے، اپنے تحفظات پہ پیش کرتے، ڈسکشن ہوتی، کسی نتیجے پہنچتے، پاکستان آگے بڑھتا. اب بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھی ایک بگننگ ہو چکی ہوئی ہے، اس کو آگے لے کے چلنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، سیاست اپنی جگہ، اور ڈیفینیٹلی اپوزیشن کے اپنے پوائنٹس ہیں، گورنمنٹ کے اپنے پوائنٹس ہیں، جو پولیٹیکل جو اس میں، اس کے علاوہ پاکستان کو اور بہت ساری چیزیں ہیں جس میں ہم سب ایک طرح سوچتے ہیں. پاکستان ہے تو میں ہوں، اپوزیشن ہے اور گورنمنٹ ہے. اگر پاکستان کو خدا نخواستہ نقصان پہنچتا ہے، آپ کا کیا خیال ہے کہ دشمن آپ پہ وار کرے گا؟ وہ یہ دیکھ کے وار کرے گا کہ یہ حکومتی ہے، اس کو میں نے کچھ نہیں کہنا، یہ جو اپوزیشن ہے اس کو میں نے کچھ کہنا ہے. دشمن جنرل صاحب، دشمن تو ایک ہے، وہ دشمن ملک کا ہے، وہ ایک کامن انیمی ہے، اس کے اندر کوئی حکومت نہیں، اس کے اندر کوئی اپوزیشن نہیں ہے. علی گڑھ بلوچ صاحب، آج کے جو پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم رہا ہے، ٹھیک ہے، ایک جگہ پہ ایک اچھی خوش آئند بات ہے کہ ایک اچھا آغاز ہوا ہے، اور نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر، ملکی انٹرسٹ کے اوپر آپ نے کہا پی ایم ایل این اور باقی جماعتیں تمام اس موقع پہ جماعتیں ایک ہو جاتی ہیں، اور ایک ہونا چاہیے، مزید اس کو آگے، اس معاملے کو آگے بڑھانا چاہیے ملک اور قوم کے لیے. میں پوچھنا چاہتا ہوں پی ڈی ایم دوبارہ سے جو آئی ہے، شہباز شریف صاحب کا جو خطاب ہوا ہے، کیا اب یہ وہی پی ڈی ایم ہے جو اس سے پہلے جس سے مریم صاحبہ خطاب کیا کرتی تھی، یا پھر ہم اسے سمجھیں کہ جسٹ ایک سمبولک پی ڈی ایم یہ رہ گئی ہے؟ نہیں دیکھیں، بالکل وہی پی ڈی ایم ہے، اور اسی جذبے کے ساتھ جو ہے مطلب ہے کہ ہم اپنی تحریک لے کر چلے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ پہلے کرونا کا پینڈیمک اور دیگر رمضان شریف اور دیگر معاملات تھے جس کی وجہ سے مطلب ہے کہ وہ اس میں گیپ آیا، اور آنا بھی چاہیے. اگر ہم کرونا کے دنوں میں کرتے ہیں، جب زیادہ یہ صورتحال گمبھیر ہوتی ہے تو پھر کرٹیسائز کیا جاتا ہے. لیکن حکومت کی طرف سے بھی کرونا ڈیز میں کئی دفعہ میڈیا پر کرٹیسائز ہوا کہ یہ اپنے فنکشن جاری رکھتے ہیں اور صرف اپوزیشن کو مطلب ہے کہ کرٹیسائز کرتے ہیں. کرٹیسائز کیا کرتے ہیں بلکہ اپوزیشن کے خلاف مقدمات بناتے ہیں. دیکھیں، میں آپ کو ابھی بڑا اہم بات ہو رہی تھی، میں اس کے جنرل صاحب نے بات کی، میں بھی اس ٹاپک کی طرف ایک اپنا ضرور پوائنٹ اٹھاؤں گا. دیکھیں، سب سے بڑا جو ہمارا فورم ہے وہ پارلیمان کا ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز ادھر بیٹھی ہوتی ہیں. آج جیسا کہ آپ نے کہا کہ بھائی مطلب ہے کہ وہ انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، ظاہر ہے انہوں نے ثبوت اکٹھے کیے. اب انتہائی ضروری ہے کہ یہ فوری طور پر پارلیمان کا مشترکہ اجلاس بلائے جس میں قومی اسمبلی اور سینٹ کا اور وزیر اعظم پوری پارلیمان کے سامنے وہ ثبوت رکھیں جو مطلب ہے کہ جو ہم نے اکٹھے کیے ہیں، تاکہ پوری اپوزیشن جو ہے اور حکومت ہے وہ یک زبان ہو کر نہ صرف اس کی مذمت کرے بلکہ اس کو پیغام جائے گا پوری دنیا میں، اور انڈیا کو بھی ایک پیغام جائے گا کہ بھائی ہم جو پوری پاکستانی قوم ہے، جب پاکستان جو آنکھ پاکستان کو میلی آنکھ کی نظر سے جو ملک بھی دیکھے گا تو ہم انشاءاللہ اس چیز کا حق رکھتے ہیں کہ ہم اس کی آنکھ نکال دیں. نہیں، آپ کی تجویز بڑی اچھی ہے، معنی رکھتی ہے، وزن رکھتی ہے. اور دوسری میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ دیکھیں کہ ایک طرف یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ کلبھوشن والا معاملہ آیا، پہلے اس کے لیے ایک آرڈیننس جاری کیا گیا جس کو پارلیمان سے بھی چھپایا گیا تقریباً 24 دن کے 40 دن، اور اس کے بعد جب قانون سازی کی موجودہ حکومت نے تو اس قانون سازی کا بھی مطلب علی صاحب، میں قطع کلامی کی آپ سے معذرت چاہتا ہوں، آپ کی بات مکمل ہو گئی جو آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ وقت میرے پاس مختصر اور پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، تو اس پر مزید بھی بات کریں گے آئندہ آنے والے پروگرام میں. آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گا علی گڑھ بلوچ صاحب. جنرل صاحب آپ کا بہت شکریہ. شوکت یوسف زئی صاحب آپ میرے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ. فرید عریض کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.